چھایا چھایا آقا کا میلاد آیا آیا چاروں طرف نور چھایا چھایا آقا کا میلاد آیا اللہ خوشیوں کا پیغام آیا آیا آقا کا میلاد آیا وخلق الجن من معوج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان چاروں طرف نور چھایا چھایا مشکور ہوں خصوصاً حسین بخش کروڑی صاحب جا جن ہتے ریلی جو اہتمام کیا ویلکم کیا ہار پار خوشی جو اظہار کیا اسانی دعائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اہل اسلام کے ہمیشہ قائم و دائم رکھے سونو سٹھو کاروبار تھی بو رہے کاروباری حضرات ہیں اللہ ان کے جو برکتوں عطا فرمائے اس تابو والی روزی بے پناہ روزی عطا فرمائے اللہ دعا ہے اللہ اسلام کے شاد و آباد رکھے کیڑا جوان عثمان کے نالے سے اسلام مشہور ہے پان والے لا بیٹھا ہے ان کا بچڑا ہے اللہ ان کے سلامت رکھے آزاد رکھے خصوصا حسین بھائی صاحب کے دوست لے کے بھی ہیں بولتا برادری کا سبھی کے اللہ سلامت رکھے سبھی کا دعا ہے کہتے مجھے مرشد جو مرکل ہمارے پانی میں آئے بیا کام ہی ہمارے دوست کے سے مرشد کے نالے سے مشہور ہے اللہ اباد شاہ رکھن تو اللہ امین اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك وحب من يحبك وحب ما يقرب إليك يا إله العالمين اسانگے پاکی محبت عطا فرما يا الله اسانگے پنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دی پکی سچی محبت عطا فرما يا إله العالمين اسانی نیک دفعہ نو نیک ارادہ پورا فرما إله العالمين اسان سب کے رزق میں روزی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا